السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ آپ نے یہ پوچھا کہ یہ کہنا کیسا ہے کہ کیا فرشتے چلے گئے ہیں کاندھوں سے، کہ اب لوگ لوگوں کا حساب کرتے ہیں؟ تو یہاں پر یہ مراد نہیں ہے کہ فرشتے چلے گئے ہیں، بلکہ یہاں پر سوال پوچھا جا رہا ہے کیا فرشتے چلے گئے ہیں کہ اب لوگ لوگوں کا حساب کرنے لگے ہیں۔ یعنی جب فرشتے حساب کرنے کے لیے کافی ہیں تو لوگوں کا اس طرح حساب نہیں کرنا چاہیے، لوگوں کو ٹوہ میں نہیں پڑنا چاہیے۔ تو اس معنی کے اعتبار سے یہ درست ہے، اس میں کوئی حرج نہیں ہے اگر قائل کی یہی نیت ہے، اور بظاہر سمجھ میں یہی آتا ہے کہ اس کے اندر یہی نیت ہو سکتی ہے۔ واللہ اعلم ورسولہ اعلم عز و جل وصلی اللہ علیہ وآلہ وسلم۔